Assalamu alaikum students of class 4th. Good morning. How are you? I hope you will be fine inshallah. Let's start our studies. All of you open your books, page number 19. Dear students, today we will start chapter 5. This is our government, हमारी हुकूमत. Students, हर मुल्क में बेशुमार लोग होते हैं और किसी भी मुल्क को चलाने के लिए कोई ना कोई मैनेजमेंट कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतने बड़े सिस्टम को, इतने बड़े निज़ाम को लेकर चलें, तो उसे गवर्नमेंट कहते हैं. और हर मुल्क की अपनी गवर्नमेंट होती है. हम आज अपने मुल्क के हवाले से हमारी गवर्नमेंट के बारे में पढ़ेंगे. लेट्स कम टू द लेसन. व्हेन पीपल लिव एंड वर्क टुगेदर दे नीड सम काइंड ऑफ गवर्नमेंट. जब लोग इकट्ठे रहते और काम करते हैं तो उन्हें किसी न किसी तरह की गवर्नमेंट की ज़रूरत होती है. अ गवर्नमेंट इज़ अ ग्रुप ऑफ पीपल हु लुक आफ्टर द नेसेसरी मैटर्स ऑफ अ कंट्री. गवर्नमेंट क्या होती है? ये बहुत सारे लोगों का एक ग्रुप होता है, काफ़ी तादाद में, क्योंकि जितना बड़ा मुल्क होगा उतना बड़ा उसका सिस्टम होगा, निज़ाम होगा, और उतने ही लोगों की उसको चलाने के लिए ज़रूरत पड़ेगी. तो वो लोग जो किसी भी मुल्क के जो अहम मामलात हैं उनको देखते हैं, उनका एक ग्रुप होता है. उस ग्रुप को गवर्नमेंट कहते हैं. इन द मॉडर्न वर्ल्ड पीपल चूज देयर ओन गवर्नमेंट्स. जदीद दुनिया में, मौजूदा दुनिया में लोग अपनी गवर्नमेंट्स, अपने जो हुकूमतें हैं उनको खुद चूज करते हैं, मुंतखब करते हैं. गवर्नमेंट्स आर नीडेड टू मेक लॉज, कंट्रोल trade and finance, defend its citizens, set taxes, spend money for the common good and look after relations with other countries. हुकूमतों की ज़रूरत क्यों पड़ती है? इसलिए गवर्नमेंट जो है वो बनाती है कानून, टू मेक लॉज, कानून बनाने के लिए, इसलिए कि इतने सारे लोग हैं, एक पूरा मुल्क है, इसमें बहुत सारे लोग मुख्तलिफ तरह से रहते हैं, मुख्तलिफ काम करते हैं और इदारे बनाए जाते हैं. उन सब के लिए कुछ कवानीन बनाने होते हैं, उसूल और कानून. तो गवर्नमेंट होती है तो वो कानून बनाती है. कंट्रोल ट्रेड एंड फाइनेंस, तिजारत को, कारोबार को, मईशत को, इस सारे निज़ाम को, खरीदो फरोख्त का जो पूरा सिस्टम होता है मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर, उस सब को कंट्रोल करने के लिए. डिफेंड इट्स सिटीजन्स, अपने शहरियों की हिफाजत के लिए. सेट टैक्सेस जो हैं वो लगाने के लिए उसका एक प्रॉपर एक सिस्टम बनाया जाता है. जो लोग कारोबार करते हैं या उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं या उसके अलावा आला ओहदों पे होते हैं, उन सब से टैक्स वगैरह लिए जाते हैं, या ज़मीनों के मालिक होते हैं, तो उसका एक प्रॉपर एक निज़ाम बनाया जाता है. उन लोगों से टैक्स वसूल किए जाते हैं और मुल्क के दीगर जो काम होते हैं उसको चलाने के लिए उस पैसे को इस्तेमाल किया जाता है. स्पेंड मनी फॉर द कॉमन गुड, और जो अवाम की भलाई के काम होते हैं, ज़रूरतें होती हैं, उनके ऊपर रकम खर्च की जाती है. एंड लुक आफ्टर रिलेशंस विद अदर कंट्रीज, और जो दूसरे ममालिक हैं उनके साथ भी जो ताल्लुकात हैं उसकी भी देखभाल करनी होती है. तो इन सारे कामों के लिए गवर्नमेंट की ज़रूरत होती है, सरकार की ज़रूरत होती है, हुकूमतें होती हैं जो इन सारी चीज़ों को, जो पूरे मुल्क के लिए एक सिस्टम को लेकर चलती हैं. पाकिस्तान इज़ अ रिपब्लिक विद अ प्रेसिडेंट एज हेड ऑफ द स्टेट. पाकिस्तान भी एक जमहूरी रियासत है और इसका जो हेड है, रियासत का हेड होता है, सरबराह है, वो प्रेसिडेंट होता है, सदर. द पाकिस्तान गवर्नमेंट इज़ डिवाइडेड इनटू 3 ब्रांचेस. जो पाकिस्तान की हुकूमत है उसको 3 शाखों में, 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है. नंबर 1 है पार्लियामेंट, मेक्स द लॉ. जो पार्लियामेंट होती है वो कानून बनाती है. पार्लियामेंट कहते हैं जो हमारा कौमी असम्बली का पूरा सिस्टम है, कौमी असम्बली है, जहां पर पूरे मुल्क से के हर हिस्से से जो नुमाइंदे हैं वो इलेक्ट होकर आते हैं. इलेक्शन होता है, उसमें वोटिंग होती है और अवाम जिस शख्स को अपना नुमाइंदा पसंद करते हैं वो भेज देते हैं, वो पार्लियामेंट में होता है. और फिर वो सारे लोग जो अवाम की पसंद से आए होते हैं वो मिलकर कानून बनाते हैं. द एग्जीक्यूटिव headed by the prime minister proposes and enforces the laws. और जो एग्जीक्यूटिव होता है, जो मुंतजिम होता है, निज़ाम को चलाने वाला, जिसके हाथ में तमाम इख्तियारात होते हैं,
وہ اس کو ہیڈ کرتا ہے پرائم منسٹر، وزیر اعظم ہوتا ہے. پروپوزز اینڈ انفورسز دا لاز، وہ جو ہے وہ قوانین جو ہے وہ پیش بھی کرتا ہے، اور جب قانون بن جاتا ہے تو پھر اس کو انفورس بھی کرتا ہے، لاگو بھی کرتا ہے، اس پہ امپلیمنٹیشن کروایا جاتا ہے، عمل کروایا جاتا ہے. دا جوڈیشل برانچ ڈیسائڈز which laws are according to the constitution and which are not. اور جو جوڈیشل برانچ ہے، جو عدالتی حصہ ہے، برانچ ہے، شاخ ہے، وہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ جو قانون بنایا ہے، جو پارلیمنٹ میں نمائندوں نے مل کے کوئی بھی قانون اگر طے کیا ہے اور اس کو امپلیمنٹ کروایا جا رہا ہے، تو پھر جو جوڈیشل برانچ ہوتی ہے، عدالتی نظام ہوتا ہے، وہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ جو قانون بنا ہے وہ آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے. آئین کیا ہوتا ہے؟ آئین جو ہے وہ قانون ہوتا ہے، اصولوں کا، قانون کا مجموعہ ہوتا ہے، کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے. اس کے مطابق یعنی کسی بھی حکومت کو چلانے کے لیے کچھ قانون بنائے جاتے ہیں، جس میں جو حکومتیں آتی ہیں وہ حکومت بھی اس کو فالو کرنے کی پابند ہوتی ہیں. ان اصولوں کے اوپر چل کر ہی حکومت چلائی جا سکتی ہے، ملک کا نظام چلایا جا سکتا ہے. اگر کوئی حکومت، کوئی پارٹی اس آئین کے مطابق نہیں چلتی تو پھر وہ ختم کر دی جاتی ہے. There are 3 levels of governments in our country. ہمارے ملک میں حکومت کے 3 درجے ہیں، 3 حصوں میں حکومت ہوتی ہے، حکومت بنتی ہے. وہ 3 درجے کون سے ہیں؟ دا فیڈرل، وفاقی، دا پروونشل، صوبائی، اینڈ میونسپل اور میونسپل گورنمنٹ. دا فیڈرل گورنمنٹ از ریسپانسبل فار گورننگ دا کنٹری ایز اے ہول. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پورے ملک کے نظام کو چلانے کی ذمہ دار ہوتی ہے. پروونشل گورنمنٹس آر ریسپانسبل فار پروونشل افیئرز، اور جو صوبائی حکومت ہوتی ہے وہ اپنے صوبے کے اندر تمام سسٹم، تمام معاملات کو چلانے کی ذمہ دار ہوتے ہیں. whereas میونسپل گورنمنٹس لک آفٹر دا نیڈس آف سٹیز، ٹاؤنز اینڈ ولیجز. جبکہ جو میونسپل گورنمنٹ ہوتی ہے وہ شہروں، قصبوں، گاؤں کی الگ الگ، ہر شہر، ہر قصبے کی الگ الگ میونسپل گورنمنٹ ہوتی ہے، اور وہ اپنے شہر، اپنے علاقے کو گورن کرتی ہے، اس کی دیکھ بھال کرتی ہے، اس کے کام اور معاملات جو بھی ہوتے ہیں اس کو دیکھتی ہے. فیڈرل گورنمنٹ پورے ملک کے نظام کو دیکھتی ہے. پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے اپنے صوبے کے ذمہ دار ہوتے ہیں، اور میونسپل گورنمنٹ جو ہے وہ اس سے چھوٹے درجے کی ہوتی ہے. یعنی ہر شہر، گاؤں اور قصبہ جو ہے اس کے الگ الگ میونسپل کے پاس ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اور وہ اپنے اس شہر، اس قصبے کے تمام افیئرز جو ہیں ان کو دیکھتے ہیں. کلیئر؟ It's enough for today. Look at the exercise, page number 21. Question number 1. Why do we need a government? ہمیں گورنمنٹ کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ جو ہم نے ابھی آج پیج پڑھا ہے اس سے ریلیٹڈ اگر کوشچنس ہیں تو میں آپ کو ہوم ٹاسک کے لیے دے دوں گی. تو اس کا جو کوشچن ہے اس کا آنسر آپ کو بک پہ آرام سے مل جائے گا. وائی ڈو وی نیڈ اے گورنمنٹ؟ آپ کو فرسٹ پیراگراف کی 2nd لائن میں مل جائے گا. گورنمنٹس آر، کوشچن نمبر 1 کا، گورنمنٹس آر نیڈیڈ ٹو میک لاز، کنٹرول ٹریڈ اینڈ فائنینس، ڈیفینڈ اٹس سٹیزنز، سیٹ ٹیکسز، spend money for the common good and look after relations with other countries. Question number 1 ka answer. Clear? Now question number 2. How many levels are there in our government? Explain. یہ بھی آنسر ہمیں ابھی لاسٹ جو پیج نمبر 19 پر ہم نے پڑھا ہے پیراگراف، اس میں سے ہے. There are 3 levels of governments in our country. دا فیڈرل، دا پروونشل اینڈ میونسپل. ٹھیک ہے، یہاں تک آپ لکھنے کے بعد نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3 نمبرنگ کر کے باقی تینوں کی ایکسپلینیشن دیں گے. نمبر 1 دا فیڈرل گورنمنٹ، اس کی ہیڈنگ لکھیں گے آپ مارکر سے. دا فیڈرل گورنمنٹ از ریسپانسبل فار گورننگ دا کنٹری ایز اے ہول، یہاں تک ہو جائے گا. پھر نمبر 2 دا پروونشل گورنمنٹ، اور اس کی ہیڈنگ کے بعد اگلی لائن سے آپ شروع کریں گے. دا پروونشل گورنمنٹ از ریسپانسبل فار پروونشل افیئرس. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ یہ ویئرز کاٹ دیں گے. اس کے بعد نمبر 3 ہیڈنگ دیں گے میونسپل گورنمنٹس، اور آپ اگلی لائن میں لکھیں گے میونسپل گورنمنٹس لک آفٹر دا نیڈس آف سٹیز، ٹاؤنز اینڈ ولیجز. کلیئر؟ یہ پیراگراف ہے، لیکن آپ فرسٹ لائن جو ہے دیر آر 3 لیولز آف گورنمنٹس ان آور کنٹری، دا فیڈرل، دا پروونشل اینڈ میونسپل، یہاں تک لکھیے. پھر نمبر 1
دا فیڈرل گورنمنٹ اس کی ڈیٹیل لکھیں گے, پھر نمبر 2 دا پروونشل گورنمنٹ اس کی ڈیٹیل لکھیں گے, اور نمبر 3 دا میونسپل گورنمنٹ, اور پھر اس کی آپ ایکسپلین کر دیں گے, ٹھیک ہے, نمبرنگ کی شکل میں. از اٹ کلیئر؟ اوکے, ریمیننگ لیسن ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کریں گے. اللہ حافظ.